میرے کرم فرما جناب فرحان میاں صاحب اللہ دیگر ارباب ممبر معزز سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ بڑا ہی اچھا خطاب ابھی آپ نے سماعت کیا اور بڑی پرنور محفل ہے۔ دعا یہ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اب سننے سنانے کا ماحول پیدا کیجیے، کیونکہ میرے بعد آپ کو ایک ایسا خطیب کو سننا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سنیں گے تو دل باغ باغ ہو جائے گا۔ تو میں یہ چاہتا ہوں تھوڑا سا مسکراتے رہیے اور ایک بار مل کر کے پورا مجمع بآواز بلند درود پاک پڑھ لیجئے، میرے ساتھ مل کر کے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ عرش سے نور چلا اور ہم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، تیری کے مطابق حمد باری تعالیٰ کے 2-3 اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں، اور چاہتا یہ ہوں کہ اگر کوئی شعر یا کوئی کلام اچھا لگے تو اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ کیجیے، تاکہ اس کا احساس ہمیں بھی ہو کہ واقعی آپ لوگ سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے۔ ایک بار پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ۔ میں پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں اللہ
فرمائش کے مطابق آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. بڑا ہی خوبصورت کلام ہے. اللہ تعالیٰ سلامت